بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز اور آج ماہ ستمبر کی 6 تاریخ ہے. خبرنامے کے ساتھ سلمان حسن اور قرۃ العین عارف حاضر خدمت ہیں. سب سے پہلے 6 سرخیاں. بھارت نے لاہور پر حملہ کر دیا. پاکستانی فوج دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن گئی. 800 بھارتی فوجی ہلاک ہو گئے. صدر مملکت ایوب خان نے ریڈیو پر قوم سے خطاب میں کہا ہے کہ بھارت کو سبق سکھانے کا وقت آ چکا ہے. اور پاک بھارت جنگ میں چین نے پاکستان کی حمایت کر دی. خبرنامے کا آغاز کرتے ہیں آج کی سب سے اہم اور بڑی خبر سے. تو بھارت نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے. بھارتی فوج نے بین الاقوامی سرحد کی کھلم کھلا خلاف ورزی کرتے ہوئے رات کی تاریکی میں لاہور پر دھاوا بول دیا ہے. لیکن پاکستان نے اپنا دفاع کرتے ہوئے اب تک 800 بھارتی فوجیوں کو جہنم واصل کر دیا ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ بھارت نے پاکستان پر حملہ کر دیا ہے, لیکن پاکستان نے بھی جوابی وار کیا ہے اور بھارت کے 800 فوجیوں کو جہنم واصل کر دیا ہے. بھارتی حملے کے بعد صدر مملکت ایوب خان نے ملک میں ایمرجنسی نافذ کر دی ہے. انہوں نے ریڈیو پر قوم سے خطاب بھی کیا ہے. خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ بھارت کو سبق سکھانے کا وقت آ چکا ہے. میرے عزیز ہم وطنوں, السلام علیکم. 10 کروڑ پاکستانیوں کے امتحان کا وقت آ پہنچا ہے.